सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में खुश आमदीद। मैं हूं अफसा कोमल। आज वजीर आजम पाकिस्तान शहबाज शरीफ और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की ओवल ऑफिस में खुसूसी मुलाकात होने जा रही है। पाक भारत कशीदगी के बाद से सदर ट्रंप की पाकिस्तानी क़यादत के साथ ये तीसरी अहम मुलाकात है। इस वक्त हुकूमत की तमाम तर तवज्जो आलमी अमूर के ऊपर हमें मरकूज नज़र आती है, लेकिन और हमें सिफारती कामयाबियाँ भी हासिल होती हुई नज़र आ रही हैं हुकूमत को, लेकिन कौमी सतह पर सियासत और हुकूमत के एतबार से मामलात क्या इतने ही इत्मीनान बख्श हैं या फिर हुकूमती इत्तेहाद में अंदर ही अंदर एक लावा पक रहा है। नाज़रीन, हालिया सैलाबी सूरत हाल के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बार बार मुतालबे के बावजूद मुतासिरीन को बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत इमदाद न देने का हुकूमती फैसला दोनों इत्तेहादियों नून लीग और पीपल्स पार्टी को आमने सामने ले आया है। पीपल्स पार्टी के लिए बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम एक अहम तरीन मनसूबा है और इसका हर दौर में हमने देखा उन्होंने दिफा किया है। आज बिलावल भुट्टो ने एक बार फिर ये मुतालबा दोहराते हुए वफाकी हुकूमत से अपने फैसले पर नजर सानी करने का मुतालबा किया है। पीपल्स पार्टी के चेयर कह दिया है कि सैलाब आने के बाद वफाकी हुकूमत को फौरन आलमी सतह पर इमदाद के लिए अपील करना चाहिए थी, मगर ऐसा नहीं हुआ। इन मुतालिबात और मशवरों के जवाब में आज वजीर आला पंजाब मरियम नवाज ने पीपल्स पार्टी पर सैलाब पर सियासत करने का इल्ज़ाम लगाया। एक तकरीब से वो खिताब कर रही थी जिसमें कहा कि सिंध में क्या हाल है इस पर मैं बात नहीं करना चाहती। पंजाब में सैलाब आया तो ये कहा जा रहा है कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट के जरिए इमदाद दी जाए, जिसका सैलाब में सब कुछ तबाह हो गया है उसके लिए बेनज़ीर इनकम सपोर्ट के 10,000 से क्या फ़ायदा होगा। आलमी इमदाद के हवाले से भी उन्होंने बात की और इस मशवरे पर उन्होंने जवाब ये दिया कि हमें मुफ्त मशवरे ना दिए जाए कि सैलाब आया है तो दुनिया के सामने हाथ फैलाए जाएं। जानने की कोशिश करेंगे कि अचानक से ये जो तनाज़ा उठ रहा है इसकी असल वजह क्या है। पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान क्या मखसूस नशिस्तें मिलने के बाद नून लीग की नज़र में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की अहमियत कम हो चुकी है, ये हमारा एक मौजू होगा। दूसरी तरफ मुल्क की सबसे बड़ी अपोजिशन जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भी तस्करा करेंगे, जो अभी तक अपने कानूनी मामलात में उलझी हुई है। पार्टी के लिए इमरान खान के सोशल मीडिया के ऊपर जो पैगामात आते हैं वो अब परेशानी का सबब बन रहे हैं। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह ने ऐलान किया है कि हुकूमत इन्हीं बयानात की बुनियाद पर इमरान खान के सोशल मीडिया अकाउंट्स बंद करवाने के हवाले से काम कर रही है। लेकिन सिर्फ ये हुकूमत नहीं कह रही है बल्कि पीटीआई के अंदर भी ये सोच पाई जाती है कि इमरान खान के सोशल मीडिया अकाउंट्स के इस्तेमाल में उनको एहतियात बरतना होगी और यही वो वाहिद रास्ता है जिससे उनकी रिहाई मुमकिन है। क्या तहरीक इंसाफ इन्हीं सतही मामलात में उलझी रहेगी या फिर पीटीआई मुल्की सियासी मंजरनामे में कम बैक के उनके इम्कानात अभी भी मौजूद हैं? ये भी हमारा आज का एक टॉपिक होगा। इन मौज़ूआत पे बात करने के लिए मेरे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो में तशरीफ फरमाए बैरिस्टर अकील मलिक साहब, वज़ीर मुमलिकत बराए कानून व इंसाफ। हमें ज्वाइन किया है सेनेटर डॉक्टर हुमायूं मोहम्मद साहब ने, सीनियर रहनुमाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। इस प्रोग्राम में हमें नदीम अफजल चंद साहब भी ज्वाइन करेंगे, सेक्रेटरी इत्तलात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। डॉक्टर साहब, मैं आपसे आगाज़ करना चाहूँगी। हम पहले बात करते हैं आलमी मंजरनामे पर जो चीज़ें हो रही हैं। आप बतौर एक बड़ी वाहिद अपोजिशन की जमात हैं इस वक्त, आपका मौक़िफ़ बहुत अहम है। आज भी एक मुलाकात होगी पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक तो लेट नाइट होगी सदर ट्रंप और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब के दरमियान। ये आलमी मंजरनामे के ऊपर पाकिस्तान की जो बदलती हुई सूरत हाल है, ये इस हुकूमत की पॉलिसी का नतीजा है या आप समझते हैं कि जो आलमी हालात हैं उसका तकाजा है कि पाकिस्तान की ये पोजिशनिंग हुई है इस वक्त? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या का नाबुदो व या का नस्ताइन। देखिए, मेरा नहीं ख्याल कि ये कोई अगर ये मुलाकात अहम होती, अगर ये यूएन के साइड लाइन्स में ना हो रही होती, मतलब आप जिस शहर में होती है मैं उस शहर में आऊँ और उसके साथ लोग कह रहे हो कि यार उनसे भी मिल के चले जाओ, उनके प्रोग्राम में काम कर रहे हो तो उधर भी होते चले जाओ, दैट इज़ ठीक है, अपनी एक वेटेज होगी, लेकिन नहीं है। लेकिन मुझे जो चीज़ मुझे बॉदर करती है वो ट्रंप के दो चीज़ें हैं। एक, ट्रंप का जो स्टांस यूनाइटेड नेशंस के लिहाज से, जो उसने यूनाइटेड नेशंस में खड़े होकर जिस लिहाज से हर एक को कहा कि यार आप लोग सारे फारग हो, बिल्कुल यूनाइटेड नेशन समेत सबको फारग कहा हुआ है, ठीक है। वो उनका दरीना मौक़िफ़ भी है, पहले भी कहते हैं, जो भी है ना वो है। नंबर 2, उन्होंने एक ख्याल में यूके में उन्होंने एक बात की थी, उन्होंने कहा था आई वांट टू हैव द बैकग्राउंड बेस बैक, और साथ नेक्स्ट सेंटेंस था China is 1 hour flight from there and its nuclear assets. अब ये जाते मिलने, और अगर ट्रंप उन्हें कह देता है कि I need an access towards
बगराम बेस फ्रॉम पाकिस्तान। मुझे समझ नहीं आती ये लोग क्या आगे तो ये बहुत पेचीदा है, हम प्रोग्राम में इस पे आप जरूर बात कीजिएगा इसकी टेक्निकलिटीज पे। एक आम आदमी जो भी देख रहा होगा वो उस हालात के साथ अगर मवाजना करे कि जब जो बाइडेन की कॉल नहीं आती थी, एक साइड लाइन पे न्यूयॉर्क में मुलाकात हुई जो मुस्लिम ममालिक के साथ थी, एक खुसूसी मुलाकात है जो आज ओवल ऑफिस में होने जा रही है। मुझे एक बात है, क्या जिस तरह इमरान खान डोनाल्ड ट्रंप के साथ 1-on-1 उनके व्हाइट हाउस में जाके 1-on-1 विदाउट एनीथिंग जाके वहाँ मिला, क्या नवाज शरीफ या क्या शहबाज शरीफ साहब वहाँ पे जाके 1-on-1 मिले? नहीं मिले। अब सवाल ये होता है, अब सवाल पहले ये होता है कि एक्चुअल कौन मिल रहा है और दूसरा कौन उसके साथ है। चले पहले फिर हम चंद साहब का भी पॉइंट लेते हैं, फिर बैरिस्टर साहब आप दिफा कीजिएगा जो भी बातें की जा रही हैं। चंद साहब आपको वेलकम कहते हैं प्रोग्राम में। आपकी नज़र में ये हुकूमत का क्रेडिट है या ये फ़ौज का क्रेडिट है? सिक्योरिटी तनाजुर में भी देखा जा रहा है पाकिस्तान को, पाक भारत जंग के बाद जो दिफाई कामयाबी थी, आज जो तीसरी इंगेजमेंट इसको हम कह सकते हैं अमरीकी सदर के साथ, जिसकी हमें हालिया तारीख में मिसालें नहीं मिलती हैं, कुछ अरसे के अंदर 3 मुलाकातें होना, इसको कैसे देख रहे हैं आप? ये किसका क्रेडिट है? देखिए जी, पहले नंबर पे तो मैं समझता हूँ कि ये हर पाकिस्तानी का क्रेडिट है और मेरी नेक ख्वाहिशात है पाकिस्तान की अगर दुनिया में इज्जत बने तो ये आप और मैं या डॉक्टर साहब और सबको ये क्रेडिट जाता है। लेकिन अगर देखा जाए तो ये इस वक्त ज्यादा क्रेडिट यकीनन फौज को बनता है और उसके बाद गवर्नमेंट का बनता है। लेकिन ये मैं समझता हूँ कि अच्छी बात है, कि वहाँ का जौका है, अल्लाह करे इसका एंड भी अच्छा हो और कि जब भी दुनिया में कभी अमेरिकन का हमारे साथ प्यार की चीजें बढ़ी हैं तो उसके कुछ सालों बाद हमें कुछ लंबी कीमत देनी पड़ती है। लेकिन अल्लाह करे कि आप पाकिस्तान के इस वक्त जो दुनिया में इज्जत है, हम एक मैच्योर कंट्री हैं और हम इस वक्त एक टेररिज्म का शिकार मुल्क हैं हम, तो मैं अल्लाह हमारे यहाँ दहशतगर्दी भी खत्म हो और हमें दुनिया में पाकिस्तान की जो इज्जत बनी है ये बरकरार रही है। हमारी दुआएं और हमारी कोशिश भी होनी चाहिए। बैरिस्टर साहब, एक मुस्बत तो एक रिएक्शन है तमाम पाकिस्तानियों का, पॉलिटिशियंस भी, तमाम आपके ऑपोजिशन भी हों तो हैं तो पाकिस्तानी ही सब, लेकिन एक सवाल भी उठता है कि आज जो सरगर्मी आप कर रहे हैं, अगर एक सियासी जो क़यादत है पाकिस्तान की उसकी लेजिटिमेसी भी होती, इलेक्शन पे सवाल ना उठे होते तो ज़्यादा कॉन्फिडेंट होते सब लोग और हम आवाज़ होते हुकूमत के हक़ में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अफसर साहब बहुत बहुत शुक्रिया। देखें, ये लेजिटिमेसी के सवालात तो 2018 में भी उठे थे और फिर जब उस वक़्त के वज़ीर आज़म की मुलाकात हुई थी तो फिर वापस आके इतनी सेलिब्रेशंस थी और कहा गया कि पता नहीं शायद वर्ल्ड कप दोबारा जीत के आ रहे हैं। लेकिन उसके तनाज़ुर में क्या हुआ, क्या मिला पाकिस्तान को, क्या किस लेवल पे इंगेजमेंट हुई, ये आपने देखा। किसी की देखें, एक किसी से इन्फैचुएशन होना, फ़ैन फॉलोइंग होना, किसी का एक क्रिकेटर होना या कोई सेलिब्रिटी होना, दैट्स अ साइड। यहाँ पे व्हाट वी मीन राइट नाउ इज़ वी मीन बिजनेस, वी मीन समथिंग फॉर पाकिस्तान, कि पाकिस्तान के लिए इसमें क्या फ़ायदा होगा। अब इसमें इस तमाम तर पहराए में अगर मैं आपसे जिक्र करूँ, आपने खुद ही कहा कि दिस इज़ अनप्रेसिडेंटेड के 3 मुलाकातें, एक मुलाकात ऑन द साइड लाइन्स और द मार्जिनस ऑफ UNGA 80th समिट जो हो रहा है या 80th असेंबली जो है हमारी यूनाइटेड नेशंस की जनरल असेंबली, उसमें अगर आप देखें तो पहली मुलाकात जो अरब US समिट हुआ, इस हवाले से जो साइड लाइन्स पे मुलाकात हुई, उसमें पाकिस्तान की बड़ी अहम पोजीशनिंग थी। पाकिस्तान को उस टेबल पे बिठाना और पाकिस्तान की वहाँ पे प्रेजेंस होना, दैट स्पीक्स वॉल्यूम कि पाकिस्तान की अहमियत कितनी है। अल्हम्दुलिल्लाह, एंड स्पेशली इन द वेक ऑफ ये जंग जीतने के बाद, पाक भारत कशीदगी के बाद, जंग के बाद जब पाकिस्तान फातह करार पाया, अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की जो एक पोजीशन है वो एक बड़ा स्टैचर उसका ऊपर चला गया है डिप्लोमेटिक और ग्लोबल प्लेसिंग में। यहाँ पे ये बात कहना भी, इसका भी मैं समझता हूँ कि इंतहाई पिवटल है कि जो ऑन द साइड लाइन्स ऑफ या ऑन द मार्जिन्स ऑफ डार साहब की और वज़ीर आज़म की मुलाकात हुई, चाहे वो 30 सेकंड की थी कि 20 सेकंड की थी कि 50 सेकंड की थी, बात यह है कि आर्ट ऑफ डिप्लोमेसी जो है वो PM शहबाज शरीफ पे ख़त्म है और उस पर उन्होंने ऐसा माइल किया कि अभी एक्सपेक्टेडली जो मुलाकात आज है वो वाइट हाउस में मुलाकात है। तो ये प्राइम मिनिस्टर साहब ने कायल किया डॉक्टर साहब। मैं समझता हूँ कि अदरवाइज किस तरह हो सकता था। डॉक्टर साहब, एक बात तो है, आपका दौर था तो उस वक्त भी बाजवा साहब के साथ मिलकर या उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर जो भी इकदाम होते थे उसको आप कहते थे 1 पेज है और उसका एक बेहतरीन मुजाहरा है, मिलकर दोनों साथ चलेंगे, सियासी और अस्करी क़यादत, तो तभी मुल्क आगे निकलेगा। तो आज भी ये अप्लाई होता है आपकी नज़र में?
وہ اصل میں مجھے تھوڑی سی ہنسی آ گئی تھی وہ چند صاحب کی بات پہ، مجھے جو بتا رہے تھے کہ جیسے بات وہ صحیح کر رہے تھے لیکن ود ریفرنس ٹو دی جو ہو رہا ہے اس میں وہ ایک لفظ آتا ہے چنگے میں بندہ اندر چلا جانا، وہ میرے دماغ میں آ گیا، مجھے تھوڑی سی ہنسی آ گئی تو مائنڈ نہ کرنا. لیکن دیکھیے میں ایک بات بتاتا ہوں، جب آپ کمرے میں جاتے ہیں نا آپ کو پتہ ہوتا ہے ہو از ان کمانڈ. جب پاکستانی ڈیلیگیشن جا رہا ہو نا، چاہے جنرل باجوہ تھے یا عمران خان تھے، پیپل نیو ہو واز ان کمانڈ. آپ کو بھی آج بھی پتہ ہے جب میں جہاز کے اندر سے سلوٹے مار رہا ہوں لوگوں کو تو مجھے پتہ ہے کہ ہو از ان کمانڈ. تو آپ کے دور میں کس طرح یہ مختلف تھا؟ بہت فرق تھا، زمین آسمان کا فرق تھا، زمین آسمان کا فرق تھا. آج آپ ایک کام کریں نا، ابھی جو کچھ ہو رہا ہے اور جو دوسری آپ جس دوسری ملاقات کی بات کر رہی ہیں وہ 35 سیکنڈ والی نا، بالکل اچھی بات ہوگی. وہاں مسلم کنٹریز کے ساتھ جو انہوں نے ملاقات کی اس میں پاکستان بھی شامل تھا. مسلم کنٹریز کے ساتھ دیکھیں، مسلم کنٹریز میں وہ تو ایک طویل ملاقات تھی نا، جو مسلمانوں کے کنٹری ان میں سے کتنے امپورٹنٹ کنٹریز ہیں مسلمانوں میں، 3 یا 4 سے زیادہ مجھے چوتھا یا پانچواں گن کے بتا دیں. 4-5 ہے، ایران تو بیچ میں جائے گا نہیں، ٹھیک ہے، پیچھے رہ گئے اس میں سعودی عرب ہو گیا. اگر آپ مڈل ایسٹ کو کرتے ہیں امپورٹنٹ، ٹھیک ہے پیسوں کے لحاظ سے ہو گیا، لیکن سعودی عرب ہے، اس کے بعد ملیشیا ہوگا، ترکی ہوگا، اور وہ رہ جاتا ہے ایک بس. لیکن ملیشیا نہیں تھا، وہ ملیشیا اس لیے نہیں تھا، ملیشیا دیکھیں ملیشیا اس لیے نہیں تھا کہ ملیشیا اور سگنیفیکنس نہیں ہے ممالک کی. انڈونیشیا سب سے زیادہ مسلم آبادی والا ملک ہے، مسلم آبادی ہے، لیکن امپورٹنس کے لحاظ سے امپورٹنس کے جو دیکھیں، جب آپ امپورٹنس کے لحاظ سے دیکھیں ملیشیا، ترکی، سعودی عربیہ، پاکستان، ایران، یہ 4 وہ ممالک ہیں جو سب سے امپورٹنٹ ہیں. اس وجہ سے ان کے پاس ہر ایک کے پاس اور آج جو رات کو ملاقات ہوتی ہے اس سے بیرسٹر صاحب کیا ایکسپیکٹ کیا جائے؟ جو 1-on-1 خصوصی ملاقات ہوگی وہ کیا، اس میں کیا موضوعات زیر بحث ہیں؟ انشاءاللہ ایکسپیکٹڈلی یہ تیسری ملاقات ہوگی، اور آپ یہ دیکھیں گے کیونکہ کل یونائٹڈ نیشنز جنرل اسمبلی میں وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف صاحب پاکستان کا موقف، پاکستان کی جو اسٹیٹمنٹ ہے وہ بھی پریزنٹ کریں گے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ جو بائی لیٹرل ملاقات ہے واشنگٹن ڈی سی میں ایکسپیکٹڈلی انشاءاللہ، اس میں خطے کی ریجنل سیکیورٹی کے حوالے سے، ریجنل اسٹیبلٹی اینڈ ریجن ایٹ لارج. میں خالی یہ بات نہیں کہہ رہا کہ ریجن ساؤتھ ایشیا کی اگر آپ بات کریں، ریجن بیسکلی ساؤتھ ایشیا پلس مینا ریجن، مڈل ایسٹ اینڈ نارتھ افریقہ، یہ ریجن ایٹ لارج کے اوپر بات ہو رہی ہے. اور اس میں آپ دیکھیں گی کہ پاکستان کا کلیدی کردار ہے، اسپیشلی ویزا وی جو کرائسس ہیں فی الوقت اس حوالے سے، اور جو ایک کہہ لیں گلوبل پوزیشننگ کے حوالے سے جو ایک کلیدی کردار ادا کرنا ہے وہ پاکستان نے ادا کرنا ہے along with other countries. چلیے اب یہ کچھ جو پروگرام کے حوالے سے کچھ خدشات ڈاکٹر صاحب نے بھی سامنے رکھے، اس میں آپ کی طرف آتی ہوں. پروگرام میں بھی وقت ہوا ایک بریک کا. ندیم چند صاحب، ہم کچھ عرصہ پہلے پاک بھارت تنازع کی سچویشن میں بھی بہت ریلیونٹ دیکھ رہے تھے پاکستان پیپلز پارٹی کو. اس کے بعد جو وفود دنیا بھر میں بھیجے گئے تھے اس کی سربراہی بلاول صاحب کر رہے تھے. تو اچانک یہ جو اب آج کل صورتحال ہے اس میں ہمیں کیوں اتنا زیادہ آپ لوگوں کی پریزنس نظر نہیں آ رہی پاکستان پیپلز پارٹی کی؟ دانستہ طور پہ دور رکھا جا رہا ہے یا آپ لوگ خود تھوڑا فاصلہ اختیار کیے ہوئے ہیں؟ لیکن جی جہاں تک فارن پالیسی کا تعلق ہے، کیونکہ حکومت ہم ایگزیکٹو کا حصہ نہیں ہے، اور ان کا ایک فارن منسٹر ہے، اور ان کا اس وقت وہ سمجھتے ہوں گے کہ شاید ان کو ضرورت نہیں ہے، اور اللہ کرے کرائسس نہ آئے. کرائسس میں پیپل پارٹی کی ضرورت پڑتی ہے. جب راوی سکھ چین ہوتا ہے اس وقت پیپل پارٹی کی ضرورت نہیں ہوتی. اس وقت راوی سکھ چین ہے، کرائسس نہیں ہے. لیکن جب خدا نہ خاصہ کرائسس آئے گا تو پیپل پارٹی کو کسی کو کہنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، ہم اس ملک کے لیے ہم خود فرنٹ لائن پہ آئیں گے. اور اب یہ حکومت کا حق ہے، رائٹ ہے، ان کا وزیر خارجہ ہے، ان کی گورنمنٹ ہے، اور ساتھ ریاست بھی ان کے ساتھ ہے. تو میرے خیال میں یہ ان کا رائٹ ہے، اس پہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے کہ اب کوئی نمائندگی. باقی اگر پارلیمان کو اعتماد میں لیں گے تو ساری جماعتوں کو اعتماد میں لیں گے. ہونا تو یہ چاہیے کہ جو بھی ایگریمنٹ آپ کا انٹرنیشنلی ہو وہ پارلیمان میں لے ہو. یہ پارلیمان کی پہلے بھی ریکمنڈیشن ہے، نیشنل سیکورٹی کمیٹی میں کم از کم آ جائے تاکہ چیزیں ڈسکس ہوں اور سامنے آئیں. تو اگر یہ کر لیا جائے تو بہتر ہوگا. اور جو چند صاحب یہ جو دفاعی معاہدہ ہے
اس پر پیپلز پارٹی کو کسی بھی سطح میں پر اعتماد میں لیا گیا معاہدہ ہونے اس سے پہلے تو بڑی ایک خاموشی تھی، لیکن اس کے بعد بھی آپ اہم اتحادی ہیں. کچھ عرصہ پہلے تک جب ہم بات کرتے تھے تو آپ لوگ اس طرح کی بات کرتے تھے کہ کچھ اچھا ہو یا برا ہو سب سانجھا ہے ہمارا اتحادیوں کے ساتھ اور اونرشپ لیں گے. سو یہ معاہدہ ہونے کے بعد بھی کیا آپ لوگوں کو اعلیٰ سطح کے اوپر پیپلز پارٹی کو اعتماد میں لیا گیا اس کے کچھ نکات کے حوالے سے؟ پارلیمان کو تو بعد میں اگر بلاول صاحب کو یا زرداری صاحب کو لیا گیا تو سچی بات ہے مجھے پتا نہیں ہے، میں اس پہ جھوٹ نہیں بولوں گا، میرے علم میں نہیں ہے. پارٹی لیول پہ کوئی ڈسکشن ہمارے، میں ایز انفارمیشن سیکرٹری میرے علم میں کوئی بات نہیں آئی. اگر کوئی آئے گی تو میں ضرور، لیکن زرداری صاحب یقیناً پریزیڈنٹ آف پاکستان ہیں اور میرے خیال میں ان کے ساتھ ان کی کوئی ڈسکشن ہوئی ہوگی تو یہ پریزیڈنٹ کا کوئی اسپوکس پرسن اس پہ جواب دے سکتا ہے، میں نہیں دے سکتا. چلیں ایک اور موضوع پہ جاتے ہیں پھر. اب آپ کے حوالے سے آپ بھی اس کے اوپر بہت ووکل ہے چاند صاحب، جو بسپ کے حوالے سے آپ لوگوں کا مطالبہ ہے کہ سیلاب سے متاثرین کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت امداد دی جائے. مریم نواز نے آج اس پر جواب دیا ہے. وہ کہتی ہیں کہ جن کا سب تباہ ہو گیا بسپ کے 10,000 سے ایک تو ان کا کچھ بنے گا نہیں، اور دوسرا انہوں نے کہا کہ بلاول تو میرے چھوٹے بھائی کی طرح ہیں، ان کو اپنے ترجمانوں کو سمجھانا چاہیے. کیا رسپانس ہے آپ کا؟ دیکھیں جی، میرے خیال میں اگر ان کے ترجمانوں کا اور پیپلز پارٹی کے ترجمانوں کا تہذیب کے حوالے سے موازنہ کیا جائے تو یہ آپ خود فیصلہ کر سکتی ہیں. آپ ماشاءاللہ ایک جرنلسٹ ہیں اور دیکھ رہی ہیں. دوسرا، ہمارے 3 مطالبات تھے. ایک بسپ کے حوالے سے ہم نے کہا ہے کہ کیش ٹرانسفر اگر آپ کرنا چاہیں تو بسپ ایک ٹرانسپیرنٹ ہے جس پہ دنیا کو بھی اعتماد ہے، اور اس سے پہلے ہم کر بھی چکے ہیں. تو بسپ کو پیپلز پارٹی کی ملکیت نہیں ہے، گورنمنٹ آف پاکستان کا ایک ادارہ، اور گورنمنٹ آف پاکستان کے سربراہ میاں شہباز شریف ہیں. اور اس پہ ان کو اگر اپنے تایا ابو پہ کوئی اعتراض ہے یا اپنے پارٹی کے صدر پہ کوئی اعتراض ہے تو اس کا وہ جواب دے سکتی ہے. دوسرا ہمارا ہے کہ گندم جو بلاول صاحب نے آج کہا ہے کہ اپنے کسان کو قیمت دیں، امپورٹ نہ کریں. باہر کے ممالک میں آپ چیزیں امپورٹ، اور اپنے کسان کو قیمت دیں اور اپنے کسان کا گلا نہ دبائیں کہ آپ کا پنجاب کا کسان KPK میں گندم نہیں بیچ سکتا، یا بلوچستان میں نہیں بیچ سکتا، یا کشمیر میں نہیں بیچ سکتا، یا GB میں نہیں بیچ سکتا. پاکستان میں گندم پنجاب میں زیادہ ہوتی ہے اور پنجاب کا کسان ہی گندم دیتا ہے. ٹھیک ہے. تو ایک یہ ہمارا. تیسرا ہمارا جو ان کے ساتھ ایگریمنٹ ہے وہ ہے لوکل گورنمنٹ الیکشن کا. 1 سال کے اندر انہوں نے لوکل پارٹیز کے الیکشن کروانے تھے، اور اگر آج لوکل پارٹیز کے افیکٹو سسٹم ہوتا تو یہ صورتحال جو آج پنجاب میں فلڈ کے بعد ہوئی ہے شاید یہ نہ ہوتی. یہ بابوؤں کے پاس کا کام نہیں ہے، یہ مقامی نمائندے ہی بہتر کام کر سکتے ہیں. تو ہم تو سیاسی بات کر رہے ہیں. یہ 3 ہمارے مطالبات ہیں کہ کسان کا معاشی قتل نہ کریں، اور آپ زرعی بینک سے بھی ٹرانسفر کر دیں، آپ اپنی گرداوریوں کے ذریعے کسانوں کو دیں صحیح، کچھ آج دیں، 6 مہینے بعد نہ دیں. یہ ہمارا تینوں مطالبات بیرسٹر صاحب کے سامنے رکھتی ہوں. بیرسٹر صاحب، ایک آلریڈی ایگزسٹنگ میکنزم ہے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا، کیا حرج ہے کہ اس کے تحت یہ امداد دے دی جائے، یا یہ سیاسی معاملہ ہے کہ بسپ پیپلز پارٹی کے ساتھ اٹیچڈ ہے یہ منصوبہ، تو یہ سیاست زدہ ہو رہی ہے سیلاب کی صورتحال میں؟ دیکھیں، میں اس پہ تھوڑا سا یہ کہوں گا کہ بسپ کا جب اس وقت اس کی انیشل انسیپشن تھی بڑی اچھی تھی، وہ بڑے اچھے طریقے سے کام کر رہا ہے، اور بالکل اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ایک اچھا پروگرام ہے. لیکن بیکاز اگر ایک صوبے کی وزیر اعلیٰ اوور اینڈ ابو جا کے اس جو کمپنسیشن ہے وہ 10-15 ہزار روپے میں، واقعی یہ ایک ہارڈ ہیٹنگ فیکٹ ہے کہ لوگوں کے جانور جو کہ 2-2 لاکھ کی مالیت کے، 2.5 لاکھ کی مالیت کے، یا 1.5 لاکھ کی مالیت کے، اور آن ٹاپ آف دیٹ ان کے مکانات، جو ان کا مکان ہے وہ آدھا ہے یا پورا ہے جو سیلاب کی نظر ہو گیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس تمام تر معاملے پہ 10-15 ہزار سے واقعتاً میں وداؤٹ شوگر کوٹنگ آپ کو بتا سوں 10-15 ہزار سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. ہاں، وہ اس سے زیادہ کمپنسیٹ کرنا چاہتی ہیں، اپنے صوبے کے لوگوں کے ساتھ کھڑا ہونا چاہتی ہیں، کھڑا ہو کے دکھایا ہے انہوں نے. تو میرے خیال سے کسی پارٹی کو، کسی دوسرے صوبے کی حکومت کو اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے. اف اینی تھنگ یہ خوشائن بات ہے، وہ زیادہ کمپنسیشن دینا چاہتی ہیں. لوکل باڈیز کے الیکشن کے اوپر توجہ دینے کے بجائے جو مطالبہ بھی چند صاحب نے سامنے رکھا، نئے صوبے بنانے میں آپ لوگ اس بحث میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں، کیوں لوکل باڈیز کے الیکشنز نہیں ہو پا رہے؟ دیکھیں، لوکل باڈیز کے الیکشنز تاخیر کا شکار ہیں اور نہیں ہونے چاہیے. قانون سازی کے کچھ عمل ایسے وہاں پہ سٹیپس ہیں جن کو ڈی لمیٹیشن کے علاوہ دیکھیں، اور تو وہ سٹیپس جو ہیں وہ فائنل مراحل میں ہیں. آئی ایم ریئلی ہوپ فل
کہ جب تک واقعتاً چند صاحب بھی اس چیز کی گواہی دیں گے کہ بس یہ تھے MNA MPA، یہ ہمارا کام نہیں ہے کہ آن گراؤنڈ جو ہے ہم گلی نالی بنائیں. ہمارا کام پالیسی پہ، لیجسلیشن پہ، دیگر چیزوں پہ کام کرنا ہے، لیکن ہمیں یہ کام کرنا پڑتا ہے حلقے کے لوگوں کو کے لیے. جب آپ ایک حلقے سے آئے ہوتے ہیں تو پھر آپ کو یہ چیزیں کرنی ہوتی ہیں کیونکہ آپ کا لوکل گورننس سٹرکچر یا لوکل گورنمنٹ کا سٹرکچر اتنا اسٹرینتھن نہیں ہوا. لیکن آپ نے 26 ترمیم کرنی ہو تو وہ تو راتوں رات ہو جاتی ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ عوام کو ڈائریکٹلی لوکل گورنمنٹ باڈیز جو ہے ڈائریکٹلی لوکل گورنمنٹ باڈیز ہی جو ہے وہ ان کا کہیں کہ فرسٹ پوائنٹ آف کانٹیکٹ ہونا چاہیے. اس کے ساتھ میں یہ بات بھی آپ کو کہوں کہ جس طرح کسان کی بات کی کہ کسان کو دیکھیں لوگوں کا بہت زیادہ نقصان ہوا. اب کسان کارڈ آلریڈی ایگزسٹ کر رہا ہے، وہ کس میکنزم کے تھرو یہ پالیسی جو ہے نا یہ صوبے کی حکومت بنائے گی. اف اینی تھنگ چند صاحب بڑی اچھی طرح جانتے ہیں کہ 18ویں ترمیم کے بعد ہر صوبہ جو ہے کافی خود مختار بھی ہے اس تمام تر معاملے میں، تو پالیسی صوبہ خود بنائے تو زیادہ بہتر ہے. کس طرح اس نے ڈسیمینیٹ کرنا ہے، ڈسپرس کرنا ہے یہ تمام تر فنڈز، اور کس طرح انہوں نے ہیلپ آؤٹ کرنا ہے، یہ ہر صوبہ ایک بہتر. ڈاکٹر صاحب یہ جو ڈیمانڈ ہے پیپلز پارٹی کی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت امداد کی، کیا یہ آپ کی نظر میں درست ہے؟ پہلے جب ہم پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے کوئی اختلاف آپ لوگوں کے سامنے رکھتے تھے تو ایک تاثر آپ لوگوں میں یہ ہوتا تھا کہ یہ ملے ہوئے ہیں، اس وقت بھی ملے ہوئے ہیں، یا آپ سمجھتے ہیں کہ اتحاد ٹوٹ سکتا ہے ان اختلافات کی بدولت؟ کیا ہو رہا ہے؟ میں سمجھتا ہوں دیکھیں ان کا اتحاد اس لیے نہیں ٹوٹے گا، ان کا اتحاد آن پرنسپلز تو ہے نہیں. یہ وہ ایک ادھر جانے لگتا ہے، وہ چھڑی آتی ہے وہ واپس ادھر آ جاتا ہے، دوسرا ادھر جانے لگتا ہے چھڑی ادھر سے آتی ہے واپس ادھر آ جاتا ہے. جب آپ نے وہ ایک ہوتے نا گڈریا، وہ ایک بکری ادھر جا رہی ہے ادھر چھڑی مارتے وہ ادھر آ جاتے ہیں، یہ ان کا حساب کتاب وہ ہے. تھوڑا بہت ادھر ہو جاتے ہیں، لیکن ان پرنسپل دیکھیں BISP از اے گڈ کنسیپشن. اسی وجہ سے پاکستان تحریک انصاف نے نہ صرف اس کو اسٹرینتھن کیا، اس کے اندر سے وہ سارا گن نکالا. 8 لاکھ لوگ جو بیچ میں گریڈ 21 گریڈ 20 گریڈ 19 والے بیٹھے ہوئے تھے ان سب کو نکال کے کیا. سنا بیچ میں پھر آ گیا، ابھی پچھلے دنوں میں کوئی خبر ہوئی تھی پھر ہو گیا تھا. لیکن فار اے چینج آئی ایگری وتھ PMLN کہ یار یہ چیز BSP کے زمرے میں آتی نہیں ہے. یہ بلاول بھٹو غلط نیت کی وجہ سے یہ کر رہے ہیں. وہ کیوں غلط نیت سے کر رہے ہیں؟ وہ چاہتے ہیں کہ جب اس کے تھرو جائے گا he will claim that thing politically, which is very wrong concept of بلاول بھٹو. میں جو سمجھتا ہوں میں غلط سمجھ رہا ہوں گا، لیکن میری نظر میں he is trying to claim BISP because اس کے ساتھ اس کی ماں کا نام جڑا ہوا ہے. سیاسی ہو گیا وہ معاملہ. اور جو فنڈز کی بات ہو رہی ہے، ایک اچھے کام کو آپ سیاسی جب بنانا شروع کرتے تو کوئی بیوقوف نہیں ہوتا، کوئی بیوقوف نہیں ہے. اچھا یہ اس حد تک ہے، یا جس طرح پہلے نہروں کا معاملہ ہوا وہ بڑا سیریس، ایک پیپلز پارٹی کی ایک مختلف پوزیشن آ گئی، یہ ایک لارجر لیول کے اوپر ہمیں براڈر لیول پہ اس کو دیکھنا چاہیے. یہ کچھ بھی نہیں. یہ لوگ یہ دیکھیں میرے کچھ ایسا ہوا جس کے بعد پیپلز پارٹی کے لیے معاملات خراب ہی ہوتے گئے. اس ملک کا مسئلہ اگر آپ ورلڈ بینک کی رپورٹ پڑھیں نا، وہ آپ کو بتاتا ہے ملک کا مسئلہ نمبر 1 وولیٹائل گروتھ ہے، نمبر 2 سیکنڈ نمبر پہ انہوں نے کہا پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے. جب تک آپ کی گروتھ نہیں ہوگا. اچھا تیسری چیز وہ بتاتے ہیں جو پاورٹی ہے نا شروع میں کم ہوتی گئی ہے، اس کے بعد تقریباً 7% زیادہ ہوئی ہے 2018 تک، اس کے بعد دوبارہ 7% کم ہوئی ہے. غربت کی شرح کے حوالے سے بڑی ہوشربا رپورٹ ہے. lowest was آج تک پاکستان کی ہسٹری میں the lowest was during پاکستان تحریک انصاف. وجہ یہ ہے پاکستان تحریک انصاف میگا پروجیکٹس نہیں بناتی، وہ ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس کے اوپر جب وہ کرتے ہیں آپ کو بڑے بڑے پروجیکٹس نہیں نظر آتے، لیکن لوگوں کے اندر خوشحالی آتی ہے. میں کم از کم سیلاب کی صورتحال میں ایسا کوئی پروجیکٹ نظر نہیں آیا جس کا تذکرہ ہم پروجیکٹس نہیں کرتے، ہم لوگوں کے ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس کے اوپر چند صاحب کی طرف میں جاتی ہوں. چند صاحب اس پہ ہم کبھی اور بات کریں گے. چند صاحب ایک جو مشورہ فنڈز کے حوالے سے تھا، بلاول صاحب آج بھی کہہ رہے تھے کہ امداد ہمیں سیلاب کے حوالے سے مانگنی چاہیے تھی. مریم نواز کہتی ہیں کہ NFC میں جو تمام صوبوں کو اربوں خربوں روپے ملتے ہیں وہ کس کام کے لیے ہیں. دوسرا وہ یہ کہتی ہے کہ مفت مشورے جو ہے فنڈز کے مانگنے چاہیے. اس حوالے سے میں نواز شریف کی بیٹی ہوں، امداد کے لیے ہاتھ نہیں پھیلاؤں گی. آپ کا اس پہ کیا رسپانس ہے؟ دیکھیں میرا خیال میں اللہ کرے پاکستان کبھی بھی امداد کے لیے ہاتھ نہ پھیلائے، لیکن 94 ارب 1000 ارب کا میرے خیال ہے ہم لون لے چکے ہیں، اور ہر چیز ہم نے موٹر وے ہوں، ایئرپورٹ ہوں، مارٹگیج ہے، ہم فلج کرا دیے. تو اللہ کرے یہ قرض نہ لیں، لیکن اللہ کرے یہ کاشتکار کی اور اس سیلاب زدہ لوگوں کی مدد بھی کریں. صرف ابھی تک کاسمیٹک جو ریسکیو اور سامنے دکھان لوگ مدد مانگتے ہیں، یہ وزیر بھیج دیتے ہیں. لوگوں کو وزیر نہیں چاہیے، لوگوں کو مدد چاہیے، لوگوں کو بھیک نہیں چاہیے. ان کا حق ہے
रियासत के ऊपर, हुकूमत के ऊपर लोगों का हक है। वो इस मुल्क के असल मालिक हैं, जिनकी जमीनें दरिया बुर्द हो गई हैं। अब अगर आप अरबों रुपए लगा के आप हाउसिंग सोसाइटियों को और दरिया से बचाएंगे, नई बांध बनाएंगे, तो और किसान को और बेचारे दरिया बुर्द इंसान को उसकी जमीन, उसका हक नहीं है। वो अपनी इज्जत के साथ अपनी जमीन मांगता है, इज्जत के साथ अपना हक मांग रहा है। तो आप दें, ये मदद करें, हम तो खुश हैं, लेकिन हमें पता है कि ये मदद नहीं कर सकेंगे। और खुदा न खास्ता ये और डिजास्टर आएगा कि जब लोग मायूस होंगे। लोग देखें ना, आप इतने दिन हो गए, आप गंदम का स्टॉक नहीं बचा सके। जो गंदम स्टॉक डूबा है जिला मुल्तान में या मुजफ्फरगढ़ में, हालांकि सैलाब आने हुए 10 दिन हो गए, फिर कहते हैं सैलाब के ऊपर सियासत कर रहे हैं। हम कोई सीधी बात ना करें तो हम ये इनको मशवरा देते हैं, तनकीद भी नहीं करते, कहते हैं ये मशवरा है हमारा, ये हमारा अवाम का मुतालबा है, ये प्लीज ये करें, उसको ये तनकीद समझते हैं। देखिए, हमारी और पीटीआई की टोन में फर्क है। वो इनको एक और जाविये से बात करते हैं, हमारा अंदाज मुख्तलिफ है। हमारा अंदाज है कि ये मुतालबात हैं, लोकल पार्टी इलेक्शन हो, गंदम की प्राइस हो या गंदम इंपोर्ट ना करें, किसान को काश करने दें, मुल्क को सरप्लस गंदम में करें, या सैलाबज़दा इलाकों की मदद करें, जरी बैंक के जरिए करें, बेड एक्सपोर्ट प्रोग्राम के जरिए करें, किसी और पंजाब बैंक के जरिए करें तो सही। बैरिस्टर साहब, ये एक तो जो बात है कि वुज़रा का क्या काम है, क्या वो उस लेवल, उनका तो काम ये होता है कि पेशगी इक़दामात करें। पहले से बहुत सारे मानसून के हवाले से अलर्ट्स थे। क्या हमारी क्लाइमेट की मिनिस्टर, जो उस वक्त एक बहुत बड़ा वफ्त लेके CM साहिबा जापान गई हुई थी, क्या वो वक्त नहीं था कि वो बैठ कर इक़दामात करते सैलाब से कि इस नुकसान से बचने के लिए? इसके साथ जो कर्ज़ वाली बात मरियम साहिबा कह रही हैं, और इन्होंने लुकमा दिया डॉक्टर साहब ने बीच में, हम तो कर्ज़ के ऊपर चलने वाला मुल्क हैं, तो क्यों फंड्स हम सैलाब की वजह से, जो एक लेजिटिमेट प्रॉब्लम है पाकिस्तान का, उसके तहत ना लें? देखिए, एक तो आपने बात की कि सीनियर वजीर जो हैं वो पूरे वफ्त के साथ CM साहिबा के साथ सारे गए हुए थे। PDMA की जो वार्निंग्स थी उनको इन ट्रू लेटर इन स्पिरिट देखा गया और उसके हवाले से पॉलिसी मरतब की गई। लेकिन क्योंकि ये अनप्रेसिडेंटेड तमाम तर मामला थे, जो फ्लड्स के हवाले से, क्लाइमेट चेंज के हवाले से इतनी एक्सपेक्टेशन नहीं थी कि इस लेवल पे तबाही होगी। देखें, आप कुछ ग्राउंड वर्क कर सकते हैं, लेकिन आप कभी भी एक सर्टेनिटी के साथ ये नहीं एनविजिज कर सकते या आप देख सकते या प्रेडिक्ट कर सकते कि इतने इस लेवल पे या इस बड़े पैमाने पे गंदम बचाने, जो गंदम स्टॉक पड़ा हुआ था, वो बचाने के लिए तो कोई इक़दामात हो सकते थे ना। मैं ये आपसे कहूँ, और उसके बाद आपने ये दूसरा सवाल का जो दूसरा हिस्सा था, आपने वो बात की, आपने कहा कि भाई सूबे की वज़ीर आला नहीं कशकोल लेके जाना चाहती कहीं, तो ये बुरी बात तो नहीं है। ये तो अच्छी बात है कि वाक़तन जो NFC अवार्ड के तहत पैसे सूबे में आते हैं वो आवाम के इस्तेमाल के लिए आते हैं, और अगर सूबे की आवाम पे अगर कोई ऐसी आफत आती है, कोई नेशनल डिज़ास्टर होता है, तो उसकी रिहेबिलिटेशन और दीगर चीज़ें। और आपने कहा कि वज़ीर क्यों भेज दिए? वज़ीर अफसर साहिबा इसलिए भेजे ताकि लोगों में वो कॉन्फिडेंस इंस्टिल हो कि हमारे जो मुंतखब किए हुए लोग हैं, जो हमारे अरकान पार्लियामेंट हैं, जो वुज़रा हैं, वो खाली टीवियों पे आके बातें नहीं करते, वो अमली तौर पे वहाँ पे ऑन ग्राउंड लोगों में मौजूद हैं और लोगों के साथ ज़मीनों पे बैठ के खाना भी खा रहे हैं। अब आगे बढ़ते हैं और आप लोगों की बात करते हैं। इमरान खान साहब का जो सोशल मीडिया प्रेजेंस है, हुकूमत जो उनका अकाउंट है, उससे जिस किस्म की बातें की जाती हैं, ऑब्वियसली वो खुद वो टाइप नहीं कर रहे होते, कोई उनके लिए चला रहा है, उससे बहुत एतराज़ है। राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं कि इसको बंद करेंगे, इन अकाउंट्स को। क्या रद्द अमल है आपका? देखिए, इन लोगों का मसला ये है कि ये उस एक बंदे को सारे मिल के एक बंदे को काबू नहीं कर सकते, और उसकी वजह ये है कि वो बंदा उसूल पे खड़ा हुआ है, वो ना भागा है, ना झुका है, ना कुछ। अब उसका अकाउंट है, वो जो मर्जी लिखे। अगर आपने बंद करना बंद कर लें, अगर आपने नहीं करना। लेकिन देखें, अगर वो ये कह दे कि मैं इस अकाउंट को मैं ओन नहीं करता, तो फिर और बात है। लेकिन अगर वो उस अकाउंट को ओन करता है, वो जो मर्जी लिखे, तो ओन करते हैं, आपकी अपनी पार्टी में इंसान है। आप अपने अकाउंट पे अगर कोई लेट्स से मैं कहता हूँ कि यार ये चीज गलत है, हम तो आम लोग हैं, लेकिन नहीं, आप आम लोग हैं, आपको भी कितने, आप जैसे आपके कितने कोलीग्स को बंद किया हुआ है? बंद एज इन उनके अकाउंट्स बंद किए हुए हैं, इसका तो कोई रिकॉर्ड उनके YouTube चैनल्स बंद किए हुए हैं। बहुत कुछ लोग हैं, बिल्कुल ऐसे हैं। Is that what we call democracy? Not at all। लेकिन आपके दौर में कितने एंकर्स थे जो घर पे थे? मुझे बता दें कितने एंकर्स। देखिए, मेरी बात सुने, टोटल कम से कम 4 एंकर्स आपके दौर में थे जो पाकिस्तान के लीडिंग एंकर्स थे, जो घरों में बैठे हुए थे। कितनी देर के लिए थे?
اب یہ کس قسم کا کمپیریزن ہے؟ سینسرشپ تو سینسرشپ ہوتی ہے، تھا اس وقت بھی غلط تھا، آج بھی غلط ہے، اس سے زیادہ بڑھ کے آج ہو رہا ہوگا. لیکن میگنیچیوڈ آف غلطی آج جو ہے، میگنیچیوڈ آف غلطی بہت بڑھ گئی ہے ڈاکٹر صاحب، آپ بہت بڑھ گئی ہے. آپ نے ان کو نہ صرف نکالا ہے، آپ کو پتہ ہے کاشف عباسی کتنے عرصے سے، 8 سے 9 مہینوں کے کاشف عباسی کو نکالے ہوئے. ان سے پوچھیں نا، یہ لا منسٹر ہے، ان سے پوچھیں. چھوٹا سا سوال ہے میرا سوال یہ ہے افسر صاحبہ، آپ بھی یہ سوال کریں، کیا ڈاکٹر صاحب بتا سکتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی عمران خان کا ٹویٹر اکاؤنٹ کون چلاتا ہے، کون اس میں تحریر کرتا ہے، کہاں سے وہ اکاؤنٹ آپریٹ ہوتا ہے، کہاں سے چلتا ہے؟ ڈو یو نو؟ نو، آئی ڈونٹ نو. تو پھر آپ کس بنیاد پہ بند کریں گے بیرسٹر صاحب؟ میں آپ کو بتا رہا ہوں، کون چلاتا ہے یہ اکاؤنٹ؟ میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں، میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں، میرا بند کر لیں. نہیں میری سن لینا. وہاں پہ آپ کی اپنی پارٹی کے لوگ جو یہ سوال اٹھا رہے ہیں، علی محمد خان نے یہ سوال اٹھایا کہ ہمیں ہر چیز کو علی محمد خان is a nobody for PTI. He is nobody to say کہ عمران خان کے اکاؤنٹ کے اوپر یہ ہونا چاہیے. عمران خان کی آزادی عمران خان کا مسئلہ ہے نا. آج عمران خان نواز شریف بن جائے، آزاد ہو جائے گا. میری ایک دوسرا دیکھیں، ایک ذیلی سوال اس کے ساتھ ہے. آپ کو پتہ ہے ایک سوال یہ بھی ہے، آج وہ کمپرومائز جیل میں بیٹھے، وہ آزاد ہو جائے گا. جیل میں بیٹھے بانی پی ٹی آئی عمران خان کیسے، جیل میں تو یہ فیسلٹی نہیں ہوتی نا، جیل میں کیسے جو ہے وہ اپنا اکاؤنٹ آپریٹ کرتے ہیں؟ آپ کہتے ہیں کہ وہ اون اس کو کون چلاتے ہیں ان کا اکاؤنٹ؟ بیرسٹر صاحب یو آر دی اتھارٹی، آپ بتا سکتے ہیں کون چلاتا ہے. انویسٹیگیٹ ہو رہا ہے نا، اسی لیے تو گئے تو پھر انویسٹیگیشن سے پہلے بند کرنے کی بات کیوں کر رہے ہیں اکاؤنٹ کو؟ یہ تو ان کا اظہار رائے کمپرومائز ہوگا اس سے. انہوں نے یہ بات نہیں کی، رانا صاحب کی بات کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ میں لیا جا رہا ہے. نو، انہوں نے کہا کہ جو ٹیمز گئی، میڈیا پہ رپورٹ ہوا، ٹیمز گئی تفتیش کی، انہوں نے کہا انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں، یہ کون آپریٹ کر رہا ہے، کہاں سے آپریٹ ہو رہا ہے. ان کو بتایا کہ یہ چیزیں پاکستان کے خلاف جو مواد یا زہر اگلا جا رہا ہے، یا اداروں کے خلاف جو بات کی جا رہی ہے، یا جو انارکی پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے، یہ تمام تر چیزیں آپ کے اکاؤنٹ سے آپریٹ ہو رہی ہیں. تو ملاقات جن سے کرتے ہیں ان کے ذریعے بھی تو وہ پیغام بھیج دیتے ہیں علیمہ خان کے ذریعے. اب یہ بات ہے نا، میرا ٹویٹر اکاؤنٹ یا میری سوشل میڈیا رن کرتی ہے یا میں خود رن کرتا ہوں. انہوں نے تو سراہا ہے کہ یہ جو سعودی عرب میں ہوا ہے، انہوں نے کہا ہر پاکستانی کے وہ ہے. انہوں نے جب وار ہو رہی تھی اس وقت انہوں نے کہا کہ سارے پاکستانی آرم فورسز کے پیچھے کھڑے ہو جائے. دیکھیے، اگر آپ غلط کرتی ہیں، میں آپ کو کہتا ہوں کہ افسر صاحب آپ یہ چیز ایک غلط کر رہی ہیں، آپ ٹھیک کر لیں، آپ مجھے اٹھا کے اس چینل سے باہر نکال دیں. چلیں اب میں ایک انڈیپینڈنٹ رائے دیتے ہوئے اس پہ کلوز کروں گی. ملک دشمنی اور یہ تمام باتیں تو ہمیشہ ایک دوسرے کے سیاسی مخالفین ایک دوسرے، لیکن پی ٹی آئی کی اپنی سیاسی جو اسٹریٹجی ہے اس کے اعتبار سے بڑی کنفیوژن پھیلتی ہے جو میسیجز آتے ہیں اس اکاؤنٹ سے اکثر و بیشتر دفعہ، ورنہ پی ٹی آئی کی پالیسی بھی واضح ہوتی ہے. بہت بہت شکریہ بیرسٹر عقیل ملک صاحب، سینیٹر ہمایوں محمد صاحب ہمارے ساتھ اس پروگرام میں شریک ہوئے، اور ندیم افضل چند صاحب. ناظرین، پروگرام دیکھنے کا شکریہ. آج کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.